अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। आमों पर बूंद आए और कोयल की कोक ना हो, सुबह दम चिड़िया की चहचहाहट और कबूतर की गुटगुरगू ना हो, कौवों की काई काई, मीना की चहचहाहट और बुलबुल की सुरीली गीत भी ना हो तो सोचिए जिंदगी कितनी सोनी और अधूरी लगेगी। इन्हीं परिंदों के जिक्र से तो हमारी सकाफत भी रची बसी है। रिवायती तौर पर हमारे यहाँ उल्लू बेवकूफ़ी और हमाकत की इलामत तो कौवा चालाक, तोता बेवफा तो कबूतर मासूम और सादा लोह ठहराता है। खूबसूरती के लिए चश्मे आहो तो कहीं रक्स ताउस का जिक्र करता होता है, कहीं शायरी में तोता मीना की बातें होती है तो कहीं शाहीन और उकाब बुलंदी और बड़ाई का इस्तिआरा ठहरते हैं। और जब जिक्र कूंज का हो तो गोया तन्हाई और बिछड़ने का मंजरनामा चारों तरफ छा जाता हो, क्योंकि ये हमारी जबान में कूंज इस्तिआरा है बिछड़ने का। डार से बिछड़ी कूंज ऐसे ही मानों में इस्तेमाल किया जाता है जब तन्हाई और अकेलेपन की शिद्दत को जाहिर करना हो। लेकिन क्या हम जानते हैं कि मौसम सरमा में हजारों मील का सफर तय करके हमारी आबगाहों पर उतर आने वाले कूंजों की ये डारें अब बमुश्किल ही वापस जा पाती हैं। ये मासूम परिंदा हमारी सिफाकी और बेरहमी के हाथों फना के घाट उतर जाता है। दोस्तों 99% फ्रेंड हमारे चैनल को देखते हैं मगर सब्सक्राइब नहीं करते, तो काइंडली हमारे मोटिवेशन के लिए हमारे चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। शुक्रिया। दोस्तों मियानी होर का साहिल सुरमाई परिंदों की जन्नत है। माहिरीन तय्यूर का कहना है कि यहाँ परिंदों की इतनी बड़ी तादाद आती है कि जब वो फिजा से जमीन पर उतरते हैं तो उनकी परों से सूरज की रोशनी छुप जाती है। और सिर्फ मियानी होर ही नहीं बल्कि पाकिस्तान की दीगर आबगाहों और आबी इलाकों पर भी इन मेहमान परिंदों की जोक दरजोक आमदी की गई है। माहिरीन के मुताबिक परिंदों की दुनिया भर में 10,000 से ज्यादा अकसाम पाई जाती है, जबकि दुनिया भर में महाजिर परिंदों की 2200 के करीब अक़साम मौजूद है। पाकिस्तान में परिंदों और ममालिया पर काम करने वाले अवलीन शख्सियत टीजे रॉबर्ट्स के मुताबिक पाकिस्तान में परिंदों की 668 अक़साम पाई जाती है। अंग्रेजी में परिंदों की ये हिजरत माइग्रेशन कहलाती है। माइग्रेशन लातीनी ज़बान का लफ्ज़ है और ये लफ्ज़ माइग्रेट से निकला है जिसकी मानी है तब्दीली, लेकिन ये परिंदों के लिए इस्तेमाल किया जाता है तो इसकी मानी एक मस्कन से दूसरे मस्कन की जानिब तब्दील होती है। तब्दीली की वजह मौसमी और अफजाइश नस्ल के लिए नामुवाकिफ हालात भी हो सकते हैं और खुराक की कमी भी हो सकती है। मौसम सरमा में हिजरत करने वाले परिंदे आलमी तौर पर जिन रास्तों पर सफर करते हैं वो 7 मुख्तलिफ रास्ते हैं जिन्हें फ्लाई वेज कहा जाता है। पाकिस्तान तक पहुंचने वाले इस रास्ते का नाम इंडस फ्लाई वे या रूट नंबर 4 फ्लाई वे नंबर 1। इस रास्ते के परिंदे शिमाली यूरोप की झीलों से छोटी बड़ी टोलियों की सूरत में पहले स्कैंडिनेविया के ममालिक स्वीडन, डेनमार्क और नॉर्वे में आर्जी तौर पर क़याम करते हैं, फिर बहरे शिमाली की जानिब उड़ जाते हैं। फ्लाई वे नंबर 2 ये रास्ता यूरोप के वस्त से शुरू होता है। इस रास्ते के मुसाफिर परिंदे इब्तिदा में बहरे असूद के किनारे को आर्जी पड़ाव बनाते हैं, बाद अज़ां बहरे रूम तक पहुँचते हैं। फ्लाई वे नंबर 3 इस रास्ते के मुसाफिर परिंदे अपने सफर का आगाज मगरबी साइबेरिया से करते हुए बरास्ता बहरे कैस्पियन नील के साहिलों पर डेरा डालते हैं। इस रास्ते को रेड सी फ्लाई वे भी कहा जाता है। फ्लाई वे नंबर 4 साइबेरिया की बर्फानी सहरा से उड़ने वाले मुर्गाबियां और बहुत से दूसरे परिंदे कजाकिस्तान से प्रवास करते हुए अफगानिस्तान और ईरान के रास्ते पाकिस्तान में दाखिल होते हैं। ये रास्ता इंडस फ्लाई वे या ग्रीन रूट के नाम से ज्यादा मशहूर है। फ्लाई वे नंबर 5 मशरकी साइबेरिया के वसीम मैदानों से शुरू होने वाले इस रूट के परिंदे तिब्बत और लद्दाख से होते हुए इंडिया में दाखिल होते हैं। फ्लाई वे नंबर 6 इस रास्ते के मुसाफिर परिंदे मैंचोरिया से अपने सफर का आगाज करते हैं और फिर चीन और जापान से गुजरते हुए कोरिया तक पहुंचते हैं। फ्लाई वे नंबर 7 बराज़म अमेरिका में अपनी नौइयत के ये वाहिद आलमी फ्लाई वे है जिस पर आबी परिंदों की एक बड़ी तादाद डकोटा से हिजरत शुरू करके और फिर अलास्का से होती हुई अपनी उड़ान का अख्तिताम कैलिफोर्निया पर करती है। वाज़ेह रहे कि ये बड़े और आलमी रास्ते हैं। इनके अलावा भी मुतादिद दरमियाने और मुख्तसर फासले की इलाकाई और मकामी रास्तों के बारे में मालूमात इकट्ठी की जा चुकी है, ताहम इस ज़मन में अभी भी बहुत कुछ मालूमात किया जाना बाकी है। इंडस फ्लाई वे पर चूंकि परिंदों की एक बहुत बड़ी तादाद सफर करती है इसलिए इसे ग्रीन रूट्स भी कहा जाता है। अब परिंदों की तादाद खासी घट चुकी है। इंडस फ्लाई वे के मुसाफिर परिंदे साइबेरिया के ठंडे इलाके से उड़ान भर के पहले मरहले के तौर पर कजाकिस्तान के मुख्तलिफ आबी मकामात पर उतर
گزرتے اور سانس لیتے ہیں۔ یہاں مختصراً قیام کے بعد یہ پرندے افغانستان کے راستے ہندوکش اور کرائے کرم کے پہاڑوں سے گزر کر پاکستان میں داخل ہوتے ہیں۔ دوستو دریائے سندھ کے ساتھ ساتھ یہ پنجاب اور سندھ کے آبگاہوں اور آبی مقامات پر اپنا قیام کرتے ہیں۔ انڈس فلائی وے کے کچھ مسافر پرندے پاکستان سے ایران اور بھارت کے آبگاہوں پر بھی چلے جاتے ہیں۔ ماہرین کا کہنا ہے کہ یہ پرندے اپنے سفر میں دن میں سورج اور رات میں ستاروں سے رہنمائی لیتے ہیں۔ انڈس فلائی وے پر پرندوں کی آمد کا سلسلہ ستمبر سے نومبر تک جاری رہتا ہے، جبکہ واپسی فروری سے مارچ تک اختتام پذیر ہوتی ہے۔ ہجرت کا یہ سفر بہت طویل، پیچیدہ، مشکلات سے پر اور تھکا دینے والا ہوتا ہے۔ اس سفر میں کمزور اور بیمار پرندے جان سے ہاتھ دھو بیٹھتے ہیں اور صرف تندرست پرندے ہی اپنی منزل مقصود تک پہنچتے ہیں۔ ایک زمانہ تھا کہ ہجرت کرنے والے پرندوں کی بہت بڑی تعداد پاکستان کی آبگاہوں پر اترتی تھی۔ ان میں عالمی طور پر خطرات سے دوچار سائبیرین کون، سفید راج ہنس، ہواسل، لکلک، چمچم بیضا، سرخاب، سیخ پا، پاراؤ، لال سر، نیل سر، جل مرغی، گیگ، باز اور تلور وغیرہ شامل ہیں۔ ان پرندوں کی 70% تعداد پاکستان میں دریائے سندھ اور اس کے اطراف پھیلی ہوئی جھیلیں، ندی نالے، ڈیموں اور انڈس ڈیلٹا پر پڑاؤ ڈالتی ہے۔ یہ بالکل درست ہے کہ کسی جگہ سے پرندوں کی کوچ سے یہ بجا طور پر سمجھا جاتا ہے کہ اس ماحول کی تباہی کا نکارہ بچ گیا۔ کسی جگہ پرندوں کی آمد دراصل اس بات کا ثبوت ہوتی ہے کہ وہاں کا ماحول، موسم اور آب و ہوا بہتر ہے، وہاں پرندوں کے لیے وافر خوراک موجود ہے، افزائش نسل کے لیے حالات موزوں ہیں اور پرندوں کی تعداد کو کم ہونا اس بات کی اہم دلیل ہے کہ وہاں کی ماحولیاتی اور موسمیاتی حالات دیگر گو ہیں۔ دوستو یہ پرندے ہمارے ماحول کے لیے بہت سودمند ثابت ہوتے ہیں۔ یہ ماحول کے لیے غیر موزوں، نقصان دہ اور ناپسندیدہ کیڑے مکوڑے کھاتے ہیں، ایسی مچھلیاں، پودے اور گھاس کھاتے ہیں جن کا حد سے زیادہ بڑھنا ماحول کے لیے نقصان دہ ہوتا ہے۔ گویا یہ بچا طور پر کہا جا سکتا ہے کہ یہ ہمارے ماحول کو متوازن رکھتے ہیں۔ پاکستان کی طرف آنے والے انڈس فلائی وے چونکہ افغانستان سے بھی گزرتا ہے، اس لیے افغانستان جنگ کے باعث پرندوں کی آمد پر بہت اثر پڑا ہے۔ اس کے علاوہ کلائمیٹ چینج نامی بلا نے بھی موسموں کو اس طرح بے ترتیب کر دیا ہے کہ پرندوں کی آمد پر بھی منفی اثر رونما ہوا ہے۔ سردیوں کا دورانیہ کم ہونا اور گرمیوں کا بڑھ جانا بھی ان پرندوں کی آمد، ان کی قیام اور افزائش نسل کو بھی متاثر کرتا ہے۔ دوستو امریکی ادارہ برائے ماہی گیری اور وائلڈ لائف نے کینیڈا کی ادارہ جنگلی حیات کے تعاون سے 1920 میں پرندوں کی نقل مکانی کے حوالے سے سائنسی بنیادوں پر تحقیق کا آغاز کیا ہے۔ اس دوران نقل مکانی کے اسباب، ان کے اڑان کے راستہ اور دیگر معلومات کے لیے پرندوں کی پیروں اور نشانی کے لیے چالی بھی پہنائے گئے۔ ہزاروں پرندوں پر تجربات کیے گئے جس سے بیش بہا معلومات حاصل ہوئی۔ اس طرح کے تجربے دوسرے ممالک میں بھی دہرائے گئے۔ وقت کے ساتھ ساتھ علم طیور بھی آگے بڑھا اور اب سیٹلائٹ اور کم وزن والے ڈیوائس سے بھی مدد لی جا رہی ہے۔ دوستو ملک میں آنے والی پرندوں کی تعداد زیادہ سندھ کی جھیلوں پر مقیم ہوتی ہے، جن میں ہالیجی، کینجر، منچر، انڈس ڈیلٹا اور رن آف کچھ کی جھیلیں ہیں۔ سندھ سے باہر کی جھیلوں میں راول جھیل، منگلا جھیل، چشمہ اور تنسا براج وغیرہ قابل ذکر ہے۔ ایک زمانہ تھا کہ ہماری ہالیجی جھیل پر سرمائی پرندے بہت بڑی تعداد میں ہوتے تھے۔ سن 1961 میں جب ملکہ برطانیہ نے پاکستان کی دورہ کیا تھا تو انہیں ہالیجی جھیل پر بھی لے جایا گیا۔ ہالیجی جھیل پر پرندوں کی انواع و اقسام کو دیکھ کر ملکہ برطانیہ کے شوہر ڈیوک آف ایڈنبرگ پرنس فلپ، جو ورلڈ وائڈ فنڈ آف نیچر کے سابق صدر بھی، اس نے ہالیجی جھیل کو طائر بینوں کی جنت قرار دیا تھا، یعنی پیراڈائز آف برڈز واچر قرار دیا تھا۔ ماہرین طیور ضلع ٹٹا کی نریڑی اور جبون نامی جھیلوں کو بھی پرندوں کی بڑی تعداد کی آمد کے حوالے سے اہم جانتے ہیں کہ موسمیاتی تغیر کے باعث اپنی اہمیت کو بیٹھی ہے۔ ڈیلٹا میں میٹھے پانی کی کمی اور سمندر کے پانی ان کے علاقوں میں سرایت کرنے سے یہ جھیلیں دھیرے دھیرے نمکین پانی سے بھرتی چلی گئی ہے اور ان پر آنے والے پرندوں کی تعداد بھی کم سے کم ہوتی چلی گئی۔ یہ سچ ہے کہ پاکستان کو مہمان پرندوں کی آمد کے حوالے سے بین الاقوامی طور پر اہمیت حاصل ہے اور آبگاہوں کے تحفظ کے حوالے سے بھی پاکستان بین الاقوامی معاہدے رامسر کنونشن کا توثیق کنندہ ہے اور پاکستان کی 19 آبگاہیں اب حیاتیاتی تنوع کی اہمیت کے اعتبار سے بین الاقوامی اہمیت کے حامل ہیں اور رامسر سائٹ کہلاتی ہے۔ اور ان 19 رامسر آبگاہوں میں خیبر پختونخوا میں 2، پنجاب میں 3، بلوچستان میں 5 اور سندھ میں 9 آبگاہوں کو رامسر سائٹس کا درجہ دیا گیا ہے۔ لیکن یہ بھی ایک تلخ حقیقت ہے کہ پرندوں کی ہجرت
کے حوالے سے معلومات اور تحقیق کا فقدان ہے، متعلقہ اداروں کے پاس کوئی اعداد و شمار نہیں۔ ان حوالے سے ٹھوس اور سائنسی انداز میں کام کرنے کی ضرورت ہے۔ ماہرین کے نزدیک ہم آج بھی تحفظ ماحول میں پرندوں کی کردار سے کلی طور پر واقف نہیں ہے، لہٰذا یہ اعداد و شمار اور سائنسی تحقیق مستقبل میں پرندوں پر کام کرنے والوں کے لیے ایک ٹھوس بنیاد ثابت ہو سکے گی۔ دوستو، ہمیں چاہیے کہ ان مہمان پرندوں کی حفاظت کرے اور ان کی خدمت کرے، اور کونج کی معلومات کے بارے میں اپنے بہترین رائے کمنٹ سیکشن میں ضرور دیجیے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔